غزل بعنوان دفق نظار کے شیخ النفر عرض کیا ہے، چند گھڑیاں ہیں نظر میں اب کے شفقت کیجیے، الوداع اب الوداع کہنے کی مہلت دیجیے، میری نیت سے تمہیں گھر کوئی شکوا ہے تو پھر حرمت لیجیے اور اب بھی حرمت دیجیے، تم مگر ہو جہاں کسان تو ہم بھی ہیں ایک جہاں شکار، جہاں کنی کی کشم کشمے دست الفت دیجیے، جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و ابراہیم منتظر ہیں آپ کے اب اجازت دیجیے، زندگی بھر بے وضو مہمان میں خانہ رہے، باوجو ہو کر ہمیں خود غسل رخصت دیجیے، کاغذی ہے پیرہن یہ یوسیائی سے اوقات، بوجھ ہلکا کرتے آفی کر عنایت کیجیے، عمر بھر تنہا رہے تنہا لیے تنہا مرے، شہر خاموشان تنہا ہی عداوت کیجیے، آخری اغیار سے لینا تمہیں گھر ہو قبول، شہر مجھ سے خاک کی بھی وہاں سخاوت کیجیے، الوداع اب الوداع اب بس جانا کے بغیر، یا نہیں تو وہاں سے ملنے کی چاہت کیجیے، وارے اصغر کا جنازہ ان کو پڑھنے نہ دیا، یا نہیں تو وہاں سے ہی میری امامت کیجیے، کم سنی میں ان کا چانا پچھلے نادانی سہی، مرتے ہی ہم بھول جائیں ایسی حکمت کیجیے، چند گلیاں ہیں نظارے اب تو شفقت کیجیے، الوداع اب الوداع کہنے کی مہلت دیجیے، شکریہ۔